जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का एक लोई इंस्टीट्यूट है। उन्होंने एक ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स के नाम से एक रिपोर्ट छापी है और 2024 की उसकी जो की फाइंडिंग्स हैं उस पे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, जिसमें ये कहा जा रहा है कि इंडिया का जो डिप्लोमेटिक नेटवर्क है वो एक मल्टीपोलर वर्ल्ड में बढ़ रहा है। और दैट्स समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग इस केस में कि जो जिसे कहा जाता है ना कि जो दुनिया के टॉप 10 कंट्रीज़ हैं जिनका डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, उनमें चाइना आज भी नंबर 1 पे है। और उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स है, जापान है, वियतनाम है और इस तरह बाकी ममालिक जो हैं। लेकिन रशिया जो है उसका इन्फ्लुएंस कम हुआ है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि इंडिया जो है उसके पास वो दुनिया में 194 उसके पास पोस्ट हैं। दैट जो पोस्ट हैं उसमें आप ये कह सकते हैं कि मिशंस हैं, कॉन्सुलेट्स हैं, एम्बेसीज हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अमेरिका में इंडिया के जो है एम्बेसी वाशिंगटन डीसी में है। तो और बहुत सारे शहरों के अंदर उनकी कॉन्सुलेट्स हैं जहाँ पे वो ऑपरेट कर रहे हैं, या यूएन न्यूयॉर्क के अंदर कॉन्सुलेट है। तो ये तकरीबन 194 पोस्ट है इंडिया के पास। और चाइना जो है वो 274 है, जबकि पाकिस्तान जो है उसने पिछले कुछ अरसे में 5 जगहों पे अपनी एम्बेसीज का नेटवर्क बढ़ाया है और 121 है पोस्ट हैं पाकिस्तान के पास। सो तकरीबन 80 पोस्ट का फ़र्क है ऑलमोस्ट इंडिया के साथ। लेकिन इंडिया मुल्क बड़ा है, इंडिया काम ज़्यादा कर रहा है। और लेकिन इंडिया पर्टिकुलरली अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में काम कर रहा है। समहाउ मुझे पता चला था कि पाकिस्तान जो है वो भी क्योंकि अफ्रीका को टारगेट कर रहा है इस सेंस में, क्योंकि उनको पता है कि इंडियन मार्केट, इंडिया ने अफ्रीका के अंदर काफ़ी ज़्यादा फुटप्रिंट इस्टेब्लिश कर लिए हैं। सो द राइट टाइम इज़ कि हम अपने फुटप्रिंट्स इस्टेब्लिश करें अफ्रीका के अंदर टू मैच इंडिया। लेकिन ज़ाहिर बात है दैट्स नॉट हाउ यू मार्केट योर सेल्फ। द ओनली वे यू मार्केट योर सेल्फ इज़ कि आपके घर के हालात इतने अच्छे हों कि आपके जो एम्बेसडर्स हैं, डिप्लोमेट्स हैं, उनको चीज़ें करनी आसान हो, ना कि जो है वो मुश्किलात उनके लिए मौजूद हों। अब ये कहा जाता है कि 2023 में जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये जो डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस है, ये कैसे काउंट किया जाता है, ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। और दूसरी बात ये है कि डिप्लोमेटिक नेटवर्क्स कहाँ पे हैं, मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस में, क्लब्स में, फॉरेन पॉलिसी और स्ट्रेटेजिक एम्बिशंस क्या है। जब ये चीज़ें सामने आती हैं तो पता चलता है कि क्या है। फॉर एग्जांपल, जब ये बात आती है डिप्लोमेटिक नेटवर्क की तो आपको पता चलेगा भाई ये दुनिया के 194 पोस्ट हैं इंडिया की। तो इट मीन्स दैट्स अ बिग नेटवर्क, दैट्स अ बिग कंट्री, दैट्स अ बिग प्लेस। सो ये चीज़ें जो हैं हमारे सामने आती हैं। और फिर देन देखते हैं कि मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस में इंडिया इज़ प्लेइंग वेरी एक्टिव एंड इफेक्टिव रोल इन अ सेंस कि पाकिस्तान तो अभी ब्रिक्स में जाना चाहता है। इंडिया एससीओ में है, ब्रिक्स में है, क्वाड में है, I2U2 में है और बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस में है जो उसने खुद इस्टेब्लिश किए। इंडिया आसियान डायलॉग है, इंडिया अफ्रीका डायलॉग है। ये सारे के सारे इंडिया ने अपने जो डायलॉग एज ए पार्टनर, जैसे अगले दिन आपको कह रहा था कि जो डोनाल्ड लू हैं, अमेरिकन डिप्लोमेट हैं, वो ये कह रहे थे रिसेंटली एक कन्वर्सेशन में यूएसआईपी की, यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस की वाशिंगटन में कन्वर्सेशन में, वो ये कह रहे थे कि हम अफ्रीका के अंदर इंडिया की मदद से जाएंगे। इट मींस इंडिया ने अपना डिप्लोमेटिक नेटवर्क और अपनी जो अपना अपरेटस इतना बढ़ा लिया हुआ है दैट दे बिलीव कि वी नीड एन इंडियन सपोर्ट इन अफ्रीका। सो जब इस तरह की चीज़ें आती हैं सो इट मीन्स ऑलरेडी जो अफ्रीकन मिशंस हैं, अमेरिका के जो मिशंस हैं अफ्रीका के अंदर, उनको ये बताया गया है कि आप इंडियन एम्बेसीज जो हैं उनके साथ क्लोज कोऑर्डिनेशन करें, कोऑपरेशन में रखें और उनके साथ मिल के काम करें। दैट्स हाउ दे मूव ऑन। ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एंड सिमिलरली जो ओवरऑल फॉरेन पॉलिसी के जो एम्बिशंस हैं, स्ट्रेटेजिक एम्बिशन है, आप डॉक्टर जयशंकर को देखें फॉर एग्जांपल, तो वो आपको बताएँगे कि आज भी वो किसी जगह पे डिस्कशन हो रही थी तो वो उरी और बालाकोट की बात कर रहे थे। और उन्होंने कहा जनाब कि उरी और बालाकोट में हमने एक मैसेज दिया था।
ٹھیک ہے جی. پھر ایل ایس سی کے اوپر ہمیں چیلنج کیا گیا. پھر اگلے دن جب جو میونک سیکیورٹی کانفرنس کے اندر ڈاکٹر جے شنکر نے جو باتیں کیں اس میں یہ تھا کہ یار اگر میرے پاس زیادہ چوائسیز ہیں تو یو شوڈ بی ہیپی that I'm your friend and I have more choices and you are my friend and you are creating opportunities for me and good friends create opportunities and then your good friends will take some of those opportunities. تو اٹ مینس کہ انڈیا اپنے فورن پالیسی جو ایمبیشنس ہیں اس کو بڑا کھل کے ایکسپلین کر رہا تھا کہ ہم اسٹریٹجک اٹانومی پہ یقین رکھتے ہیں. وی ڈو ناٹ بلیو وی آر ناٹ اے ویسل اسٹیٹ. ہم آپ کی ویسل اسٹیٹ نہیں ہیں. ہم اس طرح بیہیو کریں گے جس طرح ہمیں سمجھ لگتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب فار ایگزامپل جو انڈیا کی جو نیشنل پاور ہے, انڈیا کی جو اکنامک ملٹری اینڈ ٹیکنالوجی جو ہے وہ بتاتی ہے کہ ویئر ڈز انڈیا اسٹینڈ. اور انڈیا نارملی جو ہے وین اٹ کمز ٹو ڈپلومیسی انڈیا کو انڈر کاؤنٹ کیا جاتا ہے, اوور لک کیا جاتا ہے ٹیکنیکلی. جسے ابھی فار ایگزامپل آج ہم بات کر رہا تھا میں کل کہ انڈیا کے جو یو اے ای کے پریزیڈنٹ کے جو ڈپلومیٹک ایڈوائزر ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ انڈیا از اے میجر پاور. انڈیا ایک گلوبل میجر پاور ہے. ٹھیک ہے جناب. سو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ ابھی فار ایگزامپل جب ریزینہ ڈائلاگ ہوا تو اس میں آپ نے ایک چیز نوٹ کی کہ ہر ملک کا نمائندہ آ کے انڈیا کے حوالے سے کہہ رہا تھا کہ انڈیا رولز بیسڈ آرڈر میں بہت اچھا ہے. انڈیا افریقن کہہ رہے ہیں, گلوبل ساؤتھ کی بات کر رہے تھے. باقی جو عرب ممالک ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مین اسٹریم کنٹری ہے. سو بہت سارے ہر ملک اپنی سو یہ جو انڈیا اپنے جو گلوبل ایمبیشنس ہیں وہ بھی بتاتا ہے, اپنی اسٹریٹجک ایمبیشنس بھی اسٹیبلش کرتا ہے اور ایک سچویشن سمجھ آ جاتی ہے. سو جو اس کی جو نیشنل پاور ہے اس کو بھی پریزنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. سو نارملی انڈیا کی جو نیشنل پاور ہے اس کو اوور لک کیا جا رہا ہے, لیکن اب یہ سلولی باقی ملکوں کے ساتھ مل کے جسے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ شو لیدر ڈپلومیسی ختم ہونے والی ہے. اینڈ ناؤ دس از این ایرا آف کٹنگ ایج ڈپلومیسی. اب آپ کو جو گلوبل ڈپلومیسی انڈیکس ہیں اس کے اندر آپ دیکھیں کہ یہ کیسے چیزیں آئندہ آنے والے دنوں میں چل رہی ہیں اور کیسے انڈینز اینڈ امریکنز مل کے کام کر رہے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں کیسے آگے جانا ہے. اور انڈیا نے اپنی جو پریزنس ہے وہ افریقہ, ایشیا, یورپ اور ان ملکوں میں زیادہ بڑھائی ہے. ایسٹرن افریقہ میں, انڈین اوشن ریجن کے اندر, کیونکہ آپ کو پتہ ہے انڈین اوشن ریجن کے اندر انڈیا از کنٹینیوسلی سیئنگ دیٹ وی آر اے نیٹ سیکورٹی پرووائڈر. سو ہاؤ انڈیا از اے نیٹ سیکورٹی پرووائڈر فار ایگزامپل وین وی ٹاک دیٹ کنٹریز ٹیل دیٹ واٹ آر فارن پالیسی اسٹریٹجک ایمبیشنس کیا ہیں, تو دین دے گو ان ٹو دا ریڈ سی, دے ہیلپ سیو ادر کنٹریز ویسلس and then they project that this is our naval power and we are a net security provider. So یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں they are very very significant ہیں کہ کیسے چیزیں ہونے والی ہیں. فار ایگزامپل اب انڈیا نے کیا کیا ہے, انڈیا اپنی جو اس کی جو پارٹیسپیشن ہے ملٹی لیٹرل فورمز میں, اب فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں سمٹس کو دیکھ لیں, بہت ساری ایسی سمٹس ہیں جہاں پہ انڈیا جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ یونائٹڈ نیشنز کی جو ڈسکشنز ہوتی ہیں یو این کی, ادھر بڑا پارٹیسپیٹ کرتا ہے. اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ اپنے اسٹریٹجک امبیشنز بھی وہ دکھاتا ہے, اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ دکھاتا ہے. اور جسے وہ کہتے ہیں نا کہ مثال کے طور پہ انہوں نے کہا جی ویکسین ڈونیشن جو تھی, ٹھیک ہے جی, وہ ویکسین ڈونیشن سے ذریعے انہوں نے اپنی ایمبیشنز بتایا کہ دیکھیں وی وانٹ ٹو ہیلپ آؤٹ دا ورلڈ, ہم دنیا کی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. دس از واٹ دے سیڈ. دین ہم دنیا کے ساتھ ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں, چائنا کے ساتھ ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں. سو انڈیا بڑا کنزیکٹیولی, جیسے نا کنٹینیوسلی, ناٹ کنزیکٹیولی بٹ کنٹینیوسلی اٹس بین شوئنگ اٹس امیج کہ ہم کیا کرنے والے جا رہے ہیں. اور on the contrary چائنا جو ہے وہ ہے تو بڑا امپورٹنٹ, اس کی اپنے ڈپلومیٹک پریزنس تو پوری دنیا میں پڑھائی ہے, لیکن اس کے جو ڈپلومیٹس ہیں دے کانٹ اسپیک, دے کانٹ ٹاک, دے آر ناٹ ویری ایکٹیو. آپ کبھی انڈین ڈپلومیٹ سے ملیں, دے آر فرینڈلی, دے آر کوآپریٹیو,
लेकिन इंडिया के अंदर भी एक ब्यूरोक्रेटिक वो जो हायरार्की है, जैसे इंडिया के अंदर बहुत सारी देखिए पोस्ट कॉलोनियल जितनी भी जो वो ममालिक जिन्होंने दोज हु हैव सर्व्ड अंडर ग्रेट ब्रिटेन, उनकी जितनी भी फॉरेन सर्विस है या जो इंस्टीट्यूशंस हैं अभी वो उसी तरह ऑपरेट करते हैं, बड़ा इट इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम बिकॉज इन्होंने एक प्रॉपर हायरार्की इस्टेब्लिश की हुई है। सो आपको जो इंडियन डिप्लोमेट्स हैं वो बड़े वेल रेड हैं, educated. I have met Indian diplomats over the period of time, and I know I have met Pakistani diplomats. पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स भी बहुत पढ़े लिखे हैं, बड़े वेल रेड हैं, लिटरेट हैं, किताबें पढ़ते हैं, ग्लोबल डेवलपमेंट्स को समझते हैं। इसी तरह इंडियन डिप्लोमेट्स भी इस हवाले से बड़े वो हैं, लेकिन दोनों ममालिक के जो डिप्लोमेट्स हैं they have to follow the line of the government and they are bound obviously because they are paid to be the diplomat of the state, but at the end of the day वो कोई इनिशिएटिव उस तरह नहीं ले सकते जिस तरह इनिशिएटिव लिया जाना चाहिए या लिया जा सकता है। सो ये जो इंडिया का जो डिप्लोमेटिक नेटवर्क है ये जो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, और पर्टिकुलरली इसको अगर आप G20 ममालिक के साथ देखें, ठीक है, तो 2021 में फॉर एग्ज़ाम्पल तकरीबन 2021 में 184 पोस्ट थी इंडिया के पास, लेकिन 2023 में 194 है। सो 84 से 94, इट मीन्स दे हैव क्रिएटेड 10 पोस्ट इन लास्ट 3-4 डेज 3-4 ईयर्स। 2019 में 186 पोस्ट थी, फिर 2021 में 2 पोस्ट कम कर दी, लेकिन टेक्निकली 2016 में इंडिया के पास 173 पोस्ट थी, ठीक है, और जितने भी G20 कंट्रीज़ हैं दे उनके पास काफ़ी पोस्ट हैं, और इंडिया का एक हिसाब से उनके अगर कंपैरिजन किया जाए तो वो आपको नज़र आएगा। और फिर इंडिया का ये है कि वो बहुत सारी जो फॉरेन पॉलिसीज़ हैं के जो डिफरेंट फेसेट्स हैं, फॉर एग्जांपल नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, एक्ट ईस्ट पॉलिसी, सगार है। अब नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी जो है वो इंडिया की अप्रोच है दैट कि कैसे रिलेशनशिप को मैनेज करना है अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, और लेकिन इसमें पाकिस्तान तो खैर नहीं है, वो नेगेटिव उसमें है, उसको वो टेररिज्म और इन चीज़ों में वो लगे रहते हैं, लेकिन लार्जली इंडिया बोलता रहता है टेररिज्म, लेकिन दुनिया को पता है whenever India will talk about Pakistan it will not talk good, whenever Pakistan will talk about India I mean the state level पे they won't talk good। so दोनों ममालिक की जो स्टेटमेंट्स हैं, जो लीडरशिप है वो बोलती रहती है एक दूसरे को, लेकिन दुनिया उनको सुनती नहीं है, दुनिया उनको जज करती है एंड एक्सपीरियंस करती है कि उनका अपना पर्सनल रिलेशनशिप जो है वो कैसा है। सो इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, ये जो सगार है, ये सारी आप चीज़ें देखें तो आपको पता चलेगा कि दे आर वेरी मच एक्टिव। अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है कि वो सारे के सारे दे हैव टू बी प्रोएक्टिव इन इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर, किस तरह प्रोएक्टिव होना है, और जो चाइना के एम्बिशंस हैं उनको किस तरह काउंटर करना है, और इसी तरह आसियान रीजन जो है उसको भी कैसे इंगेज करना है इसी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के अंदर, कि बायलैटरल रिलेशंस भी करने हैं, लेकिन आसियान के साथ डायलॉग भी करना है, और ये आसियान डिफेंस मिनिस्टर्स भी डायलॉग है, और फिर इसी तरह इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन है, इंडियन ओशन कमीशन है, इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम है, क्वाड, और ये सारी की सारी चीज़ें ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी में। अगर आप सगार में आ जाए सिक्योरिटी एंड ग्रोथ ऑफ ऑल द रीजन्स, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि वो इंडो पैसिफिक रीजन अगेन कि जो रूल्स बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर होना चाहिए एंड मिनी मल्टीलैटरलिज्म नहीं होनी चाहिए, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो सामने आती हैं। सो ये चीज़ें जो हैं वो हैं। ऑन द कंट्रेरी अगर आप पाकिस्तान को देखें इस सेंस में, तो पाकिस्तान ने की दुनिया में 100 जैसे मैं भी आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था कि 121 पोस्ट हैं पाकिस्तान की, और ये जो 121 पोस्ट हैं ये सारे के सारे इम्पोर्टेंट कैपिटल्स में दुनिया में मौजूद ज़रूर हैं, लेकिन ये उस तरह कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे जिस तरह कंट्रीब्यूट करना चाहिए, और शायद उसकी वजह यही है कि द पॉलिटिकल स्ट्रगल एट होम, अनईजी पॉलिटिकल सिचुएशन है, पॉलिटिशियंस आपस में लड़ रहे हैं, देन आप देखते हैं कि तमाम जो
فارن منسٹر آئے گا جو اگر عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو فارن منسٹر کی ڈائریکشن اور ہے، بلاول آتے ہیں تو فارن منسٹر کی ڈائریکشن اور ہے، چائنا کے ساتھ کیسے انگیج کرنا ہے۔ عمران خان نے لڑائی شروع کر دی، بعد بلیانوں میں صلح شروع کر دی۔ سو بلاول صاحب چاہتے تھے کہ امریکہ اور یورپ کو اہمیت دی جائے، پچھلے چاہتے تھے وہ اور طریقے سے چیزیں لے کے چلنا چاہتے تھے۔ سو اٹس اے ویری اسٹرینج سی پوزیشن ہے ہماری، ہمیں نہیں پتا کہ ہم نے کس طرح چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ وی ہیو اے ڈیوائیڈڈ ہاؤس، اور اس ڈیوائیڈڈ ہاؤس ہونے کی وجہ سے سارے ہمارے جو مسئلے ہیں وہ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے فارن پالیسی ایمبیشن ضرور موجود ہیں، فارن آفس وہ فارن پالیسی مشن ضرور بتاتا ہے، ایمبیشن ضرور بتاتا ہے، دیٹس واٹ وی ہیو ٹو ڈو، اور وہ بالکل ایکوریٹ ان کی چیزیں ہوتی ہیں کہ دیٹس ہاؤ یو ہیو ٹو انگیج ود انڈیا، دیٹس ہاؤ یو انگیج ود افغانستان، اور بہت سارے۔ لیکن بہت سارے جو ہمارے انسٹیٹیوشنس ہیں، بھلے پارلیمنٹ ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو، جن کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے کئی دفعہ آپ کی ڈیسیژن میکنگ میں، دے ہیو دیئر اون پلانز، اینڈ سم ٹائمس فارن آفس کو اوور رول کر دیا جاتا ہے، تو وہ جو اوور رول کیا جاتا ہے اس کی وجہ سے پھر وہ دل برداشتہ بھی ہو جاتے ہیں، دے کانٹ پرفارم دا وے دے بلیو۔ سو اور اگر آپ دیکھیں ینگ پاکستانی ڈپلومیٹس، دے آر ویری اسمارٹ، آئی ہیو مینی فرینڈز آف مائی اون، مائی کلاس فیلوز، جو کہ پاکستان کے فارن آفس میں ہیں جو دنیا کے ڈفرینٹ کیپٹلس میں کام کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ پڑھتے تھے یا ہمارے سینئر تھے یونیورسٹی میں، یا کچھ جونیئرس ہیں یونیورسٹی کے اندر۔ وین یو میٹ دیم، یو انگیج ود دیم، میں صرف پاکستان میں نہیں، دنیا کے بہت سارے اور کیپٹلز میں جا کے بھی اپنے ڈپلومیٹس کو ملا ہوں، اور باقی ممالک کے ڈپلومیٹس کو بھی ملا ہوں، لیکن وہ ایک چیز ہوتی ہے کہ ہمارے لڑکے جو ہیں، لڑکیاں، دے ویری مچ ان اے ویو کہ ہمیں ملک کو آگے لے کے جانا ہے، کام کرنا ہے، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہی پھر چیز آتی ہے کہ بھائی کیا کریں اور کیا نہ کریں اور کس طرف جائیں، پلان کچھ اور ہوتا ہے، کرنا کچھ اور ہوتا ہے، لیکن ہو کچھ اور جاتا ہے۔ یہ ہمیں ایک ایشو رہتا ہے، اور میرا خیال ہے یہ ایشو رہے گا، یہ ایشو ختم نہیں ہوگا۔ اب انڈیا کی اگر دنیا کے 130 ملکوں میں ایمبیسیز ہیں، چائنا کی 180 ملکوں میں ایمبیسیز ہیں، اور ہماری پوسٹ تو 119 ہیں، لیکن آئی ہیو ٹو چیک دیٹ ڈیٹا کہ ہماری ایگزیکٹ ایمبیسیز جو ہیں وہ 86 ہیں، ایمبیسیز 86 ہیں، پوسٹ 121، سو اٹ مینس کہ انڈیا کی پریزنس جو ہے وہ ہم سے 50 ملکوں میں زیادہ ہے، 50 ممالک میں انڈیا کی پریزنس ہم سے زیادہ ہے، جن جگہوں پہ ہم کبھی پہنچے ہی نہیں، انڈین ڈپلومیٹس وہاں پہ آلریڈی پہنچ کے اپنے پنجے گاڑ چکے ہوئے ہیں، اور ہم وہاں پہنچے ہی نہیں ہوئے۔ لیکن دین آپ دیکھیں وہ جو ڈپلومیٹس ہیں، وہ کیا ہوتی ہے ڈپلومیسی؟ اس این ایکسٹینشن آف یور ڈومیسٹک پالیسی ہے نا، تو وہ سب سے پہلے دیکھ رہے ہیں اچھا پاکستان کے یہ میں ڈپلومیٹ سے ملا ہوں، کیا کہانی ہے پاکستان کی، جی ڈی پی کتنی ہے، اکانومی کتنی ہے، اچھا ان کے پاس تو آئی ایم ایف پروگرام ہے، اچھا یہ تو 24ویں دفعہ آئی ایم ایف پروگرام میں چلے گئے، او مائی گاڈ یہ کنٹریز ان اے سیریس اکنامک پرابلم، اچھا یہاں پہ کبھی ڈیموکریسی نہیں رہی، یہاں پہ تو ہائبرڈ رجیم آتے ہیں، یہاں پہ اتھارٹیرین رجیم ہے، جو اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ نے، تو امیڈیٹلی ہمارا جو امیج بنتا ہے وہ اس طرح بن جاتا ہے، اینڈ دین پھر ہمارے ڈپلومیٹ میں جانتا ہوں جن کو میں ملتا ہوں، وہ پھر ڈیفینڈ کرتے ہیں اپنے کیس کو کہ نہیں ہماری پارلیمنٹ 5 سال پورے کرتی ہے، ہمارے لوگ جو ہیں دے آر سپورٹیو آف ڈیموکریسی، دے بلیو ان ڈیموکریٹک اسٹرگل اینڈ دے ریزسٹ دی ڈکٹیٹرز، سو اینڈ سو، مطلب جس طرح ایک چیز جو ہے وہ ہوتی ہے۔ سو میری انڈرسٹینڈنگ میں انڈینس are there, they are working very hard، لیکن چائنا سے ان کا کوئی اتنا لمبا چوڑا اب وہ گیپ نہیں رہا، بیکاز انڈیا ایٹ ہوم بڑا محنت کر رہا ہے، اور اس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ ایڈوانٹیج ہے، اور پاکستان کا جو ابھی تو ہمیں یہ نہیں پتہ فارن منسٹر کون آتا ہے، جب بھی ہم جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فارن منسٹر شاید خواجہ آصف ہوں گے، عمران خان نواز شریف صاحب کی پارٹی کے ایک رکن ہے، پہلے بھی فارن منسٹر رہے ہیں، لیٹس سی اگر وہ فارن منسٹر ہوتے ہیں، سو آئی ہیو کم ٹو نو ہی از ایجوکیٹڈ، پڑھا لکھا بندہ ہے، کیا کرتا ہے یہ تو بعد میں پتہ چلے گا،
بٹ یہ جو ڈپلومیٹک نیٹ ورک ہے اس کی بھی ایک اپنی ویلیو ہے، اور ہم 50 ممالک میں ہماری پریزنس کم ہے ایز کمپیئر ٹو انڈیا. بٹ ایز اے ٹولڈ یو ارلیئر، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو ناروے کی 91 ممالک میں پریزنس ہے. ناروے نے اپنی 4 ایمبیسیز بند کی ہیں، ڈنمارک کی 90 میں ہے، فن لینڈ کی 90 میں ہے، ٹھیک ہے جناب، بنگلہ دیش کی 80 میں ہے. اسی طرح بہت سارے اور جو دنیا کے ممالک ہیں، دے ہیو دیئر اون پریزنس، اور ان کی ایشوز ہیں وہ سارے. بٹ آپ کے گھر میں کیا اور ہے، دیٹ میٹرس، اینڈ دیٹس ویئر وی نیڈ ٹو ورک.